Assalamu alaikum. Hello friends, this is me Shad Ali Khan with Vikaruddin and Saqib Ali. Today we are here at Karachi University and we are going to ask few questions from different departments. Our topic is foreign policy of great powers. So let's go. Big powers जैसे USA, China, Russia और United Kingdom ये humanitarian aid को as a foreign policy tool यूज़ करती हैं small countries के ख़िलाफ़. इस पर मैम आपकी क्या ओपिनियन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. I am Professor Dr. Samar Sultana, Department of Political Science, University of Karachi. मेरा ताल्लुक़ से पॉलिटिकल साइंस के सब्जेक्ट से ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल रिलेशन मेरी स्पेशलाइजेशन है. इस हवाले से मेरा करंट अफेयर्स में बात करना बनता है. फाइनेंशियल एड या ह्यूमैनिटेरियन एड जो है वो इसलिए करती हैं कि जब थर्ड वर्ल्ड बना, यानी जब यूएनओ का क़याम अमल में आया और उसके बाद ये जितनी भी छोटी छोटी रियासतें आज़ाद हुई, क्योंकि चार्टर में था कि जहाँ जहाँ भी सिविल एजिटेशन चल रही, सिविल वॉर चल रही है, उन कंट्रीज़ पे आज़ादी दी जाए ताकि अपने मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें. तो छोटी छोटी बहुत सारी रियासतें आज़ाद हुई. अब आज़ाद तो हो गई थी लेकिन उनके पास कोई सिस्टम भी नहीं था और ना ही उनके पास कोई ऐसा मैकेनिज़्म था, फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे कि वो अपने पैरों पर खड़े हो सके. एक तरफ कैपिटलिज़म जो था वो अमेरिका की अम्ब्रेला तले था, उधर सोशलिज़म था वो रशिया के अम्ब्रेला तले था. दोनों लीड कर रहे थे. अब दीगर ममालिक को अपने सपोर्टर की हैसियत से जमा करना मकसूद था ताकि प्रोपेगेंडा वॉर या साइकोलॉजिकल वॉर में वो अपने आप को मनवा सकें. इनके लिए ये बहुत अच्छा मौका था और इन्होंने किया भी यही कि कहीं साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद प्रोवाइड की उन्हें, कहीं फाइनेंशियल एड प्रोवाइड की, कहीं कहीं उन्होंने कुछ जंगी सामान भी प्रोवाइड किया ताकि उनको स्टेबल किया जा सके. अब अगर वो फाइनेंशियल एड सिर्फ़ और सिर्फ उनकी डेवलपमेंट के लिए देते तो वो कंडीशनल नहीं दे सकते थे. लिहाजा उन्होंने अपनी फॉरेन पॉलिसी को में स्ट्रैटेजिक आस्पेक्ट्स डेवलप किए और उसमें इन दोनों को, यानी जो प्रोवाइड कर रहे थे फाइनेंशियल एड या दीगर उनको मजबूत करने के लिए, उनको डिफेंस मैकेनिज़्म को उनको मजबूत करने के लिए जो प्रोवाइड कर रहे थे टूल्स, उसको उन्होंने कंडीशनल बना दिया. यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी इंस्टीट्यूशंस प्लस दीगर जो फाइनेंशियल वेलफेयर इंस्टीट्यूशन है जो डेवलपमेंट के स्टेप्स लेती हैं, उनको भी सुपर पावर्स ने कंट्रोल करते हुए फाइनेंशियल एड कंडीशनल देनी शुरू की. हम इसको जो है वो सॉफ्ट पावर के तनाजुर में देख सकते हैं कि जो भी बिग पावर्स होती हैं वो अपने इकोनॉमिक इंसेंटिव्स या जो है वो मिलिट्री एड बेसिकली उसको एज ए इकोनॉमिक इंसेंटिव यूज़ करते हैं ताकि जो है वो इन्फ्लुएंस कर सकें डिसीजन मेकिंग को दूसरे कंट्रीज़ की, और जो है वो अपना डिप्लोमेटिकली जो है ना उन लेवरेज हासिल कर. जी बिल्कुल, आप बिल्कुल सही वजह फरमा रहे हैं. बिल्कुल ऐसा ही होता है. जिस तरह यूएस जो है हमें ऐड दिया करता है तो वो फिर जाहिर सी बात है जब ऐड दे रहा है तो वो फिर अपनी बात भी मनवाएगा. ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि वो कोई ऐड दे रहा है वो बग़ैर लालच के दे रहे हैं. ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता. ये तमाम बड़े ममालिक आप उसका देख लें, अफ्रीका का क्या हाल कर दिया. अफ्रीका के कई ममालिक में अमेरिका ने ऐड दिए. बाकी ये कि मतलब हाल क्या कर दिया, ऐड पाकिस्तान में भी आ रही है. जब तक ऐड आएगी तो वो फिर डू मोर कहेंगे और हमें मानना पड़ेगा. ये बिल्कुल हकीकत है कि वो अपने एज अ टूल यूज़ करते हैं ऐड देने को. There are three tools of foreign policy: diplomacy and foreign aid. There is another. Actually, the big powers use foreign aid to promote their ideologies, to enhance their ideologies, in order to get their interest. Okay. Just like USA. USA called it a beacon of democracy. So in name of aid, they actually promote democracy, liberal democracies. एज अ फॉरेन पॉलिसी टूल जो यूज़ करती है इकोनॉमिक जो प्लेटफॉर्म एड जो है, इसकी सबसे बड़ी वजह होती है जो भी फॉरेन पॉलिसी होती है हर मुल्क का एक अपना सेल्फ इंटरेस्ट होता है. जब हमारे चीन के साथ भी दोस्ती है तो हमारा कोई सेल्फ इंटरेस्ट है, तब हम चीन के साथ करीबी दोस्त हैं. चीन का हमारे साथ भी जब ताल्लुक़ है वो इकनॉमिकली हिसाब से बड़ा मजबूत मुल्क है, लेकिन उसको जितना वो इकनॉमिकली मजबूत है इतना पाकिस्तान की ज़रूरत भी है. इसलिए वो हमारे साथ दोस्ती को बरकरार रखना चाहता है. My opinion about this is that all developed countries
and big power use this strategy as a tool for foreign policy. So humanitarian aid and foreign aid is used always on micro level as well as on macro level. If in society we see on micro level the relation between individual, the relation between families, the relation between groups. So the big family with respect to wealth, with respect to money, use this power also. The individual who is rich and who have more and more money give that wealth to the poor person and create influence on that person. But in return, he receive his benefit from that person. If you see it on macro level means on international level. International level, the phenomena is the same. Same formula. Like IMF, International Monetary Fund, gives aid to the poor countries on some conditions, on certain terms and condition of their own benefits, and then IMF receive benefits from that country. یہ تو IMF کے ذریعے ہمیں جس طرح پاکستان کو مطلب قرضوں کے تلے دبایا گیا ہے، قرضوں تلے دبا ہوا ہے، نکل ہی نہیں سکتا ہے، اسی طرح تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو مطلب دبایا ہوا ہے اپنے مفادات کو استعمال کرنے کے لیے. جو P5 کنٹریز ہے یا جو سپر پاور امریکہ ہے، صحیح، ان لوگوں نے بگ پاورز نے جو ہے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کو اس قرضوں تلے دبایا ہے، اپنے مفادات کو ان میں سے استعمال کرتے ہیں اور ان ممالک کا استعمال کرتے ہیں اپنے مفادات حاصل کرنے کے لیے. جس طرح پاکستان کو استعمال کیا امریکہ نے ہمیشہ سے استعمال کر رہا ہے، رشیا کے خلاف وار میں استعمال کیا، اسی طرح افغانستان کے خلاف وار میں استعمال کیا، یہیں قرضوں کے وجہ سے ہی استعمال، ظاہر سی بات ہے. ملٹری انٹرونشن، اس کو بھی بڑی پاورز اسپیشلی USA، ریسنٹلی رشیا اور پاسٹ میں برٹین وغیرہ، انہوں نے یوز کی ہے ایز اے فورن پالیسی ٹول. میم اس پر آپ کی اگر کوئی اوپینین ہے تو. یہ بھی آپ کا بہت ہی زبردست کوسچن ہے اور آج کی ہماری ضرورت ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب 1949 میں نیٹو کا قیام عمل میں آیا تو ان سپر پاورز کے لیے بہت آسان ہو گیا کہ اسی دوران صومالیہ کی جنگ ہوئی جس میں امریکہ کی فوجیں پہلی مرتبہ استعمال ہوئی اور ناکام. اب انہیں اپنی سپر پاور اسٹیٹس کو منوانا بھی مقصود تھا. یہاں انہوں نے یہ کیا کہ نیٹو کے تھرو ایک امن فوج یا نیٹو کی فوج تیار کرنی شروع، اور اس میں وہ ایسے تو استعمال نہیں کر سکتے تھے نا کہ پاکستان سے کہیں کہ بھئی اپنی فوج بھیج دیں. وہاں انہوں نے ایک ملٹری اسٹریٹجی اختیار کی اور اس میں انہوں نے، اور اس میں اہم بات یہ کہ جتنے ہی سپر پاورز ہیں وہ ایگریڈ ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر امریکہ کہہ رہا ہے تو رشیا اس سے ناراض ہے، نہیں، رشیا بھی وہی چاہتا ہے جو امریکہ چاہتا ہے، ڈیفنس میکنزم کو کنٹرول کرنے کے لیے کسی بھی کنٹری کے. اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اپنی افرادی قوت کو، اپنی ملٹری کو کم سے کم استعمال کر کے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی ملٹری کو یوٹیلائز کرنا اور اس کے ذریعے اپنا لوہا منوانا. لیکن اس کے منوانے کے لیے انہیں سب سے اہم ضرورت تھی کہ کسی بھی ملک میں اپنے ڈیفنس پالیسی کو اپلائی کرنا، اور ڈیفنس پالیسی کو اپلائی کرنے کے لیے ضروری تھا کہ کسی بھی ملک کے ڈیفنس کو کنٹرول کرنا، اور ڈیفنس کو کنٹرول کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ان کو ڈیفنس میں فیسیلیٹیٹ کرنا. ہمارے ملٹری یا ڈیفنس انسٹیٹیوشن کو انہوں نے فیسیلیٹیٹ کرتے ہوئے کنٹرول کیا. ہمیں اس بات کو مان لینا چاہیے کہ ہم میں سے کوئی آزاد نہیں ہے. ہمارا نہ ڈیفنس آزاد ہے. ہم خوش ہو جائیں یہ کہہ نعرے لگاتے ہوئے، اس میں اگر ہمیں خوشی ملتی ہے تو کر لیں، خوش ہو جائیں، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ ہم آزاد نہیں ہیں. نہ ہم انٹرنلی آزاد ہیں، نہ ہم ایکسٹرنلی آزاد ہیں. جو ہم پہ امپیکٹ آتے ہیں ایکسٹرنل، تو ہم اتنا ہی بڑھ سکتے ہیں جتنا کہ وہ چاہتے ہیں. اگر ہم آزاد ہوتے تو ہم آج تک کی تاریخ میں کشمیر پر لڑ نہیں رہے ہوتے. کشمیر کا مسئلہ 75 سال پرانا جو ہے وہ ختم ہو چکا ہوتا، ہم کسی نہج پہ پہنچ چکے ہوتے. ہم اس لیے نہیں حل کر پا رہے کہ ہماری سپر پاورز حل نہیں ہونے دینا چاہتی.
بالکل اگر ہم ہسٹوریکلی دیکھیں کہ ملٹری انٹرونشن جو ہے وہ ایز اے فارن پالیسی انسٹرومنٹ یوز کی جاتی ہے. اسٹیٹس جو ہوتی ہیں وہ اپنے آبجیکٹیوز اچیو کرتی ہیں تو وہ ملٹری انٹرونشن کے تھرو کرتی ہیں. ریسنٹ ایگزامپل ہم دیکھ سکتے ہیں کہ رشیا کی ہے کہ رشیا نے جو ہے وہ یوکرین کے اندر اٹیک کیا ہے اور وہاں ملٹری انٹرونشن کے تھرو جو بھی اس کے آبجیکٹیوز تھے وہ اچیو کرنا چاہ رہا ہے. بیسیکلی سیکیورٹی کے حوالے سے کنسرن تھا کہ کہیں کہ یوکرین جو ہے وہ نیٹو کے اندر نہ چلا جائے یا جو بھی ان کے آبجیکٹیوز تھے. بہرحال دے آر یوزنگ ملٹری ایز اے انسٹرومنٹ آف فارن پالیسی دیئر. اور اسی حوالے سے ہمیں ایک مشہور جرمن اسٹیٹس مین کا ایک اسٹیٹمنٹ ملتی ہے کہ وار از پالیٹکس بائی ادر مینس. تو اسی طرح سے میں اس کو پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو امریکن وارس ریسنٹ ہسٹری میں ہمیں نظر آتی ہیں کہ عراق کے اندر آپ کو نظر آتی ہیں, تو اسی طرح آپ کو افغانستان کے اندر نظر آتی ہیں. پھر اسی طرح پاکستان اور انڈیا کے درمیان بھی کافی وارز ہو چکی ہیں. تو وار ایز اے انسٹرومنٹ آف فارن پالیسی یوز کیا جاتا ہے. یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے کہ جو ملٹری انٹرونشن ہو رہے ہیں پوری دنیا میں, جیسے رشیا جو ہے یوکرین پہ کر رہے ہیں, امریکہ دنیا کے جو مطلب کمزور ریاستیں ہیں ان کے اوپر مداخلت کر رہے ہیں, میری نظر میں جو ہے یہ ایک ناجائز عمل ہے. کیونکہ اپنی مفاد کو حاصل کرنے کے لیے آپ کسی دوسرے ریاست کے جذبات کے ساتھ یا دوسرے لوگوں کے ساتھ آپ نہیں کھیل سکتے ہیں. آپ اپنی مفاد جو ہیں آپ حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاس ہزاروں راستے اور ہیں, لیکن کسی ملک کے اوپر حملہ کر کے یا ان کے جذبات مجروح کر کے آپ اپنی مفاد حاصل نہیں کر سکتے. Does media play any role in the foreign policy issues of a country? Yes, actually media can be used as a tool, just like propaganda. The USA always use BBC and Voice of America as a tool of propaganda against North Korea. In media, reality is hidden. You can hidden the realities of a society, of a culture. So I believe that media play very important role. Yeah, media can play a vital role to impact foreign policy of country, like they can criticize, they can give their opinions, but the question is media is independent or not. اگر ہمارا میڈیا انڈیپینڈنٹ نہیں ہے تو وہ وہی پالیسی بتائیں گے, وہی دکھائیں گے جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے. وہ اس کو اس طرح سے کرٹیسائز نہیں کریں گے جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ مسلمس آر سفرنگ ان انڈیا, کہ انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. چائنا میں بھی تو مسلمانوں کے ساتھ بہت کچھ ہو رہا ہے, لیکن ہم اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے بیکاز وہ ہمارا ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے. لیکن انڈیا سے ہم نارملائز نہیں کرنا چاہتے اپنے ریلیشن شپ, تو یہ ہمارا ایشو ہے. تو اس طرح سے میں یہی بات کہنا چاہوں گا کہ میڈیا ایک جو ہے فارن پالیسی پر بہت اہم کردار ادا کرتا ہے, لیکن وہاں اس ممالک میں کہ جہاں پر میڈیا آزاد ہو, نہ کہ یہ کہ وہ دوسروں کے ان پر چلنے والا ہو. جیسے کہ دوسرے ممالک, ہمارا میڈیا تو بالکل بھی ہمارے فارن پالیسی کے اس طرح کام نہیں کر پا رہا جس طرح کرنا چاہیے. آپ دیکھیں اس میں جتنا کچھ میڈیا میں دکھایا جاتا ہے وہ سب دوسرے ایجنڈے, کسی اور ایجنڈے پر کام کر رہا ہوتا ہے. فار ایگزامپل شرمین عبید چنائے کو آسکر ایوارڈ ملتا ہے, تو اس میں آپ دیکھیں کہ اس میں وہ جو ڈاکومنٹری بناتی ہے تو اس میں وہ یہ دکھایا جاتا ہے کہ آپ اگر وہ ڈاکومنٹری دیکھیں تو آپ کو یہ لگے گا کہ پاکستان میں ہر دوسرا شخص ہی جو ہے عورت پہ تیزاب پھینک رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کو آسکر ایوارڈ ملا ہے. جبکہ اس کے ساتھ جو اور نامینیز تھے ان ویڈیوز کو دیکھیں, ان ڈاکومنٹریز کو دیکھیں تو آپ کو کافی فرق پتہ چلے گا. وہ بہت بہتر بنائی گئی ہیں, لیکن آسکر اس کو ملتا ہے کیوں؟ کیونکہ اس میں پاکستان کا مسک چہرہ دکھایا گیا ہے. دنیا میں سب سے زیادہ, یہ میں UN کی رپورٹ آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس میں دنیا میں سب سے زیادہ جو ہے تیزاب انگلینڈ میں پھینکا جاتا ہے, لیکن آپ کو یہ بات خبر نہیں ملے گی. حقیقی طور پر میڈیا جو ہے وہ ریاست کا چوتھا ستون ہے. ریاست کے چوتھا ستون ہوتے ہوئے میڈیا کو عوام کے فلاح و بہبود جو کام ہے, اعلیٰ حکومتی ادارے ہیں وہاں تک پہنچانا اس کا بڑا کردار ہوتا ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان جیسے ملک میں میڈیا سچ نہیں بولتا ہے. میڈیا کے اوپر کنٹرول ہے, جس کی وجہ سے میڈیا کے صحافی اگر کوئی سچ بولتا ہے تو اس کا موت کا گھاٹ اتار دیا جاتا ہے, اس کو خاموشی کرنے کا پہلے سے دھمکی مل رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا ریاست کے چوتھے ستون ہوتے ہوئے پاکستان جیسے ملک میں کوئی رول پلے ادا نہیں کر سکتا ہے. میڈیا کا میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو ایک اعلیٰ رول ادا کرنا چاہیے, مگر چند چینلز ہوتے ہیں کہ جو رول ادا کرنے میں کافی کوشش کر رہے ہیں, لیکن کچھ چینل مکمل طور پر کچھ لوگوں کے پاکٹ کے جو موبائل ہوتی اس طرح استعمال ہوتے ہیں.
किसी भी मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी बनाने में स्टूडेंट क्या किरदार अदा कर सकते हैं, ख़ासकर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट? आई थिंक जहाँ तक फ़ॉरेन पॉलिसी की बात है और पॉलिटिकल साइंस के जो जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, तो आई थिंक इनका एक बेसिक जो एक रोल जो प्ले होना चाहिए वो है पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिस्टम है, उसके अंदर स्टूडेंट को सबसे पहले उसमें पार्टिसिपेशन करनी चाहिए। लाइक कि जहाँ तक पाकिस्तान जो स्टूडेंट है, पाकिस्तानी जो स्टूडेंट्स हैं, उनको चाहिए कि सबसे पहले ऐसे जो पॉलिटिकल विंग्स हैं हमारे, लाइक कि स्टूडेंट यूनियंस, पार्लियामेंट में स्टूडेंट विंग की यूनियंस की पार्टिसिपेशन होगी तो डेफिनेटली वहाँ से हम मतलब एक तरीके की अपनी ओपिनियन दे सकते हैं। तो फिर वो जो ओपिनियन बेसिकली वो एक तरीके की हमारे एक फॉरेन पॉलिसी में बहुत फुल हेल्पफुल हो सकती है। लाइक कि पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 65% जो यूथ है, तो ये बेसिकली एक रोल प्ले कर सकती है। तो इसलिए बेहतर ये है कि एक इस पार्टिसिपेशन का जो एक इंटरेस्ट इसको डेवलप करने के लिए जो मीडिया अवेयरनेस और पॉलिटिकल कैंपेन्स और एक तरीके की कहते हैं ना कि सियासी शऊर, ये स्टूडेंट के अंदर आम करना चाहिए ताकि वो मतलब पार्टिसिपेशन करे, जो पॉलिटिकल जो हमारा जो सिस्टम है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन करे, ताकि हम इसी के ज़रिए हम एक बेहतर रोल प्ले कर सकते हैं अपनी फॉरेन पॉलिसी को बनाने में। स्टूडेंट्स जो हैं, चूँकि उनके पास अवेयरनेस होती है या नॉलेज होती है, तो वो एक तो पब्लिक ओपिनियन के अंदर जनरेट करने में, उसको शेप करने में अच्छा किरदार एक अदा कर सकते हैं मुख्तलिफ़ फोरम्स के थ्रू, मीडिया के थ्रू, या जो है वो मुख्तलिफ़ पब्लिक गैदरिंग्स के थ्रू। तो पब्लिक को अवेयर करने में स्टूडेंट्स ये अपना रोल प्ले कर सकते हैं। फिर दूसरा ये है कि इलेक्शंस के अंदर जो है वो स्टूडेंट्स खुद भी जो है वो अगर सही एक लीडरशिप को वोट दें या उसका साथ दें, तो वो एक चीज़ आ सकती है कि वो फॉरेन पॉलिसी के ऊपर उस तरह से असरअंदाज हो सकती है। Students are the pillars of society, so they can play a vital role to impact foreign policy. Like they can give their opinion on their Insta account, on their Facebook, on YouTube. Even they can give suggestions. Students, they are pursuing their career in political science, IR, so they can play a major role on foreign policy. जी, सबसे पहले तो फॉरेन पॉलिसी जो बेस करता है वो जो है ना दो चीज़ पे, एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल, और दूसरा जो है ना स्टूडेंट जो हर चीज़ में रोल होता है इसका, जो हमें हमारे जो स्कॉलरशिप्स आते हैं जो हमारे फॉरेन पॉलिसी के थ्रू आते हैं, जब हम बाहर जाते हैं तो वहाँ जो है ना एक अपना सेटअप बनाएंगे, अपना अवेयरनेस और अपने कल्चर को, तो हमारा जो है ना फॉरेन पॉलिसी इतना ही स्ट्रॉन्ग होता है। जो हमें स्कॉलरशिप्स मिलते हैं, जो स्कॉलरशिप्स कई कंट्रीज़ भी आता है, तो इसीलिए इस लिहाज से जो है ना हमारा जो स्टूडेंट का रोल बहुत ज़्यादा होता है।